جہاں میں ہیں عبرت کے ہر سو نمونے مگر تجھ کو اندھا کیا رنگ وہ نے کبھی غور سے یہ بھی دیکھا ہے تو نے کہ معمور تھے جو محل اب ہے سونے جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے تے نامیوں کے نشان کیسے کیسے ملے خاک میں اہل شان کیسے کیسے ہوئے نامور بے نشان کیسے کیسے زمین کھا گئی آسمان کیسے کیسے جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا اسی سے سکندر صفاتی بھی ہارا ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا